कराची डेली न्यूज। ज़कात सेंटर इंडिया का आज क्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। ज़कात का मक़ासिद में से एक अहम तरीन मकसद ये है कि कौम को ग़ुरबत से, फ़क़्र व फ़ाक़े से निकाला जाए। ज़ाहिर है उसकी मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं, मुख्तलिफ़ तहरीकात है, सारे काम कर रहे हैं, सबके काम काबिल तहसीन हैं, काबिल लायक कबूल हैं। हमने ये सोचा कि जो लोग छोटी मोटी रकमें सूद पर लेकर, इंटरेस्ट पे लेकर कारोबार करते हैं 20,000, 25,000, 50,000 का, तो उन लोगों को ज़कात की रकम देकर प्लस उन वर्कशॉप के ज़रिए से ट्रेनिंग करके उनके लिए कारोबार का ऐसा निज़ाम बनाया जाए कि साल, 2 साल, 3 साल के बाद न सिर्फ वो ख़ुद कफ़ील हो जाएं बल्कि वो दूसरों को ज़कात देने वाले बन जाएं, अपने फैमिली, अपने अहबाब, अपने आस पड़ोस के लोगों का ताउन और उनका हाथ बटाने वाले बन जाएं। कैसे प्रोसेस कैसा होता है? मतलब इसका एक निज़ाम बनाया गया है। चूँकि इंडिविजुअल लेवल पर लोग करते हैं ये कोशिश, लेकिन बहुत ज़्यादा उसमें कामयाबी नहीं मिलती। इज्तिमाई कोशिश का तरीका यह बना है कि कुछ एरियाज़ जो है डिफ़ाइन किए गए, जैसे चीता कैंप है, मलाड़ है, गोवंडी है, मुमरा है, जोगेश्वरी है, तो उस एरियाज़ से फॉर्म्स लिए जाते हैं। फॉर्म्स डिस्ट्रीब्यूशन, फॉर्म कलेक्शन इट्सेल्फ एक जो है सिस्टम के तहत होता है। फिर फॉर्म आने के बाद उसका वेरिफिकेशन होता है लोकल लेवल पर, और उसमें लोकली जो लोग वहाँ इन्वॉल्व हैं वो लोग हालात जानते हैं कि कौन आदमी है, क्या करता है, पैसे लेकर क्या करता है। तो बहुत सारी जो है ना फॉर्म्स की सब तफसीलात वहाँ वाज़ेह हो जाती है। फिर उसके बाद वो फॉर्म जो यहाँ सेंट्रल में आते हैं 3-4, जैसे हमारे नाइब सदर है अज़ीज़ुर रहमान साहब, हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं ज़मीरुल हसन साहब, और इस तरीके की पूरी टीम है। ये हमारे नाइब सदर हैं रिज़वान साहब, और ये 2 स्टाफ हमारे फुल टाइम इसके अंदर हैं। तो वो फॉर्म लेकर आने के बाद फिर उसका पूरा निज़ाम कि इन्होंने कौन सा मतलब ये कि बिज़नेस की बात की है और उसके लिए ये अमाउंट जो मांगा है वो रियली रिक्वायर्ड है, कम ज़्यादा, फिर उनको किन लोगों से कनेक्ट करना, और इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह 179 यानी तकरीबन 180 फैमिलीज़ को सपोर्ट किया गया। और बहुत अच्छी बात यह है कि इसमें से सिर्फ 3-4 केसेस के अलावा तकरीबन यानी इसको कहा जा सकता है 98-95% जो है सक्सेस रेट है, और माशाल्लाह वो फैमिलीज़ जो है अपने कारोबार को लेकर बढ़ रही। कैसे आपको कांटेक्ट करें और जिनको लेना है उसको कैसे आपसे? हम लोगों ने इसके 2 तरीके रखे हैं। एक तरीका तो ये है कि जिन इलाक़ों में हम लोग समझते हैं कि ये स्लम है और यहाँ पर ज़्यादा इस तरह का सूदी कारोबार चलता है और उनको उसमें से निकालना है, तो सबसे पहले उन एरिया को आइडेंटिफाई किया, और फिर वहाँ पर जो समाज में काम करते हैं लोग या जो तंजीमें काम करती हैं उनसे हमने वेरिफिकेशन एक उनसे लेते हैं कि हाँ भाई ये इसके मुस्तहिक है। फिर हमारा जो स्टाफ है वो जाकर दोबारा वेरीफाई करता है, और फिर फाइनल वेरिफिकेशन जो सेंटर की कमेटी है वो देखती है, और वो भी बराह रास्त उस शख्स से बात करती है, और ये इत्मीनान हो जाता है कि अब इसे देना चाहिए, तो उसके बाद ही उसको अप्रूव किया जाता है। और वो पैसे जो है हम वो चेक से देते हैं उनके अकाउंट में, और उसी के साथ ये भी उनसे हमारा मुतालबा रहता है कि जिस कॉज के लिए तुमने लिया, जैसा ये सामान परचेस करने के लिए, तो उसका पूरा बिल हमारे सामने आप क्या करेंगे, देंगे। तो उससे हमारे पूरा रिकॉर्ड है कि उसने वो पैसा उसी इसमें लगाया। जी, ज़कात देने के बाद हमारा सिस्टम ये है कि जैसा आपने देखा होगा कि 4 फेजेज़ में अभी तक हमने ज़कात दी। तो 4 फेजेज़ में जो पहले जो 52 लोगों को ज़कात दी गई थी, तो उस 52 लोगों को सेकंड राउंड में हमारा जो स्टाफ था उसने जाकर उनके साथ मिले, उनको क्या डिफ़िकल्टी है ये भी समझे। यानी हमने ये नहीं तासुर देने की कोशिश की कि हम तुम पे कोई जासूसी कर रहे हैं, बल्कि हमारा ये था कि भाई हम आपको क्या हेल्प कर सकते हैं। तो उससे हमको ये पता चला कि वो लोग बराबर आगे बढ़ रहे हैं कि नहीं। ज़कात फ़रीज़तम मिनल्लाह, सबसे अहम बात तो ये है कि अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ किया हुआ अम्र है। हर शख्स को जिसके पास माल है उसके अपने तफसीली मसाइल हैं, अहकामात हैं, लेकिन वो फ़रीज़ा अदा करना ज़रूरी है, वरना ये माल वबाल जान बन जाता है दुनिया में भी और आखिरत में। और
جو مطلب آسان الفاظ میں کہا جائے تو جو اس انسان کے پاس سیونگز ہوتی ہے، سال بھر اس کے اکاؤنٹ میں ایک پیسہ جمع ہوتا ہے، ایک سال اس کے اوپر پورا گزر جاتا ہے، تو اس میں اس سیونگ کا 2.5% 2.5% اس کو اللہ کے راستے میں زکوٰۃ فریضے کے طور پر نکالنا ہے۔ گولڈ وغیرہ پراپرٹی وغیرہ ظاہر ہے کہ اس میں کیش ہے، گولڈ ہیں، اسی طریقے سے انویسٹمنٹ ہیں، لوگ بہت سارے انویسٹمنٹ یعنی پراپرٹیز لے کر رکھ لیتے ہیں اس نیت سے کہ جب بھاؤ بڑھے گا تو اس کو بیچیں گے، یا زمین لے کر رکھتے ہیں تاکہ اس کا پلاٹنگ کریں گے اور پلاٹ کر کے بیچیں گے، تو پھر یہ جو ہے نا مال تجارت بن جاتا ہے، اور اس کی جو کرنٹ ویلیو ہے اس ویلیو کے اوپر 2.5% زکوٰۃ دینی ہوگی۔ اسی طریقے سے اسٹاک ایکسچینج کے شیئرز ہوتے ہیں اور الگ الگ طریقے کے انویسٹمنٹس ہوتے ہیں، تو انویسٹمنٹ کی جو کرنٹ ویلیو ہے اس پر زکوٰۃ دینی ہوگی۔ ہاں کوئی چیز جو ہے نا کرائے پر دی گئی، ایک دکان ہے اور کرائے پر لے کر کرائے پر لگا دی ہے اور اس کا کرایہ آتا ہے جس سے بینیفٹ لیا جاتا ہے، اس میں اس پراپرٹی سے فائدہ اٹھانا مقصود نہیں ہوتا ہے، اس کو بیچنا خریدنا مقصد نہیں ہوتا ہے، تو پھر اس کا جو رینٹ آتا ہے اگر وہ رینٹ سال بھر رہے گا تو پھر اس پر زکوٰۃ آئے گی، اور اگر وہ یوٹیلائز ہو جائے گا تب اس پر زکوٰۃ نہیں۔ ایک بات بتانی تھی حسیب بھائی نے جیسے بتایا کہ ہم لوگ مانیٹرنگ کرتے ہیں، اور مانیٹرنگ میں جو لوگوں نے اچھا پرفارمنس دیا تو ہم ان کو ٹاپ اپ دیتے ہیں، مزید مدد کرتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے ہم کو کہ ان کو اور پیسہ دیں گے تو یہ اور آگے بڑھ سکتے ہیں، تو ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمارے جو بینیفیشریز ہیں اس میں 33% لیڈیز ہیں، اور دے آر دا بیسٹ پرفارمرس۔ وہ لوگ پرفارم کر رہے ہیں جو بیوہ ہیں، متعلقہ ہیں، ہے نا، یا ان کے شوہر بیمار ہیں، ویسے لوگوں کو ہم نے دیا ہے، اللہ کا شکر ہے وہ لوگ اپنا گھر چلا رہے ہیں۔ اور ہمارا جتنا بھی پیسہ جاتا ہے وہ چیک سے جاتا ہے، اور ہمارے جو اخراجات ہیں وہ اخراجات ہم لوگ زکوٰۃ کے پیسے سے نہیں لگاتے، یعنی سیلریز ہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کاسٹ ہے، وہ ہم اس کے لیے الگ سے ڈونیشنز اور للہ کے پیسے لیتے ہیں، اس میں سے لگاتے ہیں۔ اور ہم میں سے صرف 2 لوگ اسٹاف ہے، باقی سب لوگ والنٹرلی کام کرتے ہیں، جو اپنی جیب سے پیسہ لگا کر کرایہ بھاڑا ہر چیز لگا کر اس پہ کام کرتے ہیں، کوئی اس سے پیسہ لیتا نہیں ہے۔ یعنی 170 فیملیز کو دیکھیں، سپوز زکوٰۃ اگر 2000 5000 دی جائے اور سالوں سے 20-25 سال سے وہ زکوٰۃ لے رہے ہیں، پیسے لے رہے ہیں، تو اس کے بالمقابل ہم نے یہ سوچا کہ 20-25-50 ہزار روپے دے کر بزنس سیٹ کیا جاوے، تو وہ جب انکم جنریٹ کرنے لگیں گے تو کچھ دن تک تو وہ اپنے بزنس کو ہی ڈیولپ کریں گے، پھر اس کے بعد اپنے گھر کی ضرورتوں کو پورا کریں گے، اور جب اور آگے بڑھیں گے تو اس کے بعد پھر وہ دوسروں کو تعاون کرنے لگیں گے۔ ظاہر ہے کہ بزنس اچھا ہو جائے گا تو پھر وہ خود زکوٰۃ دینے والے بن جائیں گے۔ تو اس طرح سے ایک گول یہ ہے کہ وہ آئندہ چل کر جو زکوٰۃ لینے والے ہیں وہ زکوٰۃ دینے والے بن۔ آج کی ایک بہت ہی شاندار میٹنگ جم خانہ میں ہوئی تھی۔ حضرت مفتی اشفاق صاحب کی طرف سے کوشش تھی، تو اس میں اسلام جم خانہ نے بڑا تعاون کیا ان کا، اور الحمدللہ کم سے کم 70-80 لوگ آئے تھے۔ اور یہ زکوٰۃ کلیکشن کا ایک وہ تھا کہ انہوں نے پچھلے سال کیا کام کیا، کیسا کام کیا، اس سے لوگ کافی خوش ہوئے کہ کم از کم 190 فیملی ایسی ہے جن کو انہوں نے اسٹیبلش کیا، مطلب ریہیب کیا، ان کو مدد کر کے آج وہ لوگ زکوٰۃ دینے کے قابل ہو چکے ہیں۔ تو اب ان کا پروجیکٹ ہے کم سے کم 500 فیملیز اس سال میں ان کو ریہیب کرنا، ان کو اس کام پہ لگا دینا، ان کو مدد کر کے، تاکہ نیکسٹ ایئر وہ بھی زکوٰۃ دینے کے لائق ہو جائے۔ تو یہ بڑا اچھا لگا مجھے پورا ان کا پروجیکٹ، تو ہم نے ان کو پورا تعاون دینے کا وعدہ کیا ہے۔ اور آج ماشاءاللہ جو لوگ کافی لوگ آئے تھے، تو ہم کو امید ہے کہ اس بار کم سے کم ان کا ٹارگیٹ 5 کروڑ تک پورا ہوگا، تاکہ یہ پیسے سے سال بھر وہ کام کریں گے۔ اور بہت سارے ہمارے کمزور مسلم ہیں جو بزنس کرنا چاہتے ہیں، یا جو الگ الگ کام میں گارمنٹس ہے، فوڈ انڈسٹری میں کہیں کام کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو یہاں سے پیسہ ملے گا، جو پیسہ پیبل وینیبل جیسا ہوگا۔ اگر بھرے تو ٹھیک، نہیں بھرے تو کوئی بات نہیں، لیکن ان سے کوئی ریٹرن میں مانگتا نہیں ہے پیسہ، بلکہ ان کو ریہیب کرنا، پلس نیکسٹ ایئر وہ زکوٰۃ دینے کے قابل ہو جائے، یہ ان کا مقصد تھا۔ اسلام میں 2.5% زکوٰۃ نکالنا ضروری ہے۔ جو 5 رکن اسلام کے ہیں اس میں زکوٰۃ بھی ایک اہم رکن ہے۔ اگر آدمی زکوٰۃ نہیں نکلتا تو مسلمان نہیں ہے، اور وہ زکوٰۃ جو ہے ایک سینٹرلائز میٹر بن جائے، اور ہم لوگ ایسے لوگوں کو زکوٰۃ دیں تاکہ جو زکوٰۃ، جس کو اتنی زکوٰۃ دیں کہ 1 سال کے بعد 2 سال کے بعد وہ خود زکوٰۃ دینے والا بن جائے۔ اس طرح کی یہاں باتیں ہوئی ہیں۔ آج یہاں پہ سب نے پرومس کیا کہ ہم لوگ زکوٰۃ کی رقم اکٹھا کریں گے، اور جو نیڈی مسلمان ہیں ان کو دیں گے تاکہ وہ لوگ اپنے پیر پہ کھڑے ہو سکیں۔ تھینک یو۔